وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم علماء کرام معزز حضرات و خواتین معهد عائشہ الہیل کا یہ سالانہ اجلاس ہمارے ان حافظ حفاظ طلبہ کی تکمیل حفظ کی مناسبت سے بپا کیا گیا ہے. سب سے پہلے میں ان طلبہ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اپنے سینے میں اللہ کی کتاب کو محفوظ کر لیا ہے. بہت عظیم کتاب، عظیم امانت انہوں نے اپنے سینوں میں محفوظ کر لی ہے اور یہ اس کتاب کی نسبت اور اس سے ان کا تعلق جڑ گیا ہے. جس کتاب سے جڑنے والی ہر چیز عظمت والی بن جاتی ہے. لہذا جہاں انہوں نے اس کو یاد کر لیا ہے تو اب ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ قرآن مجید کا خیال کیا کریں، اس کو دہرایا کریں، اس کو روزانہ اس کے دہرانے کا، اعادے کا، مراجعے کا وقت مقرر کر لیا کریں، ایک حصہ مقرر کر لیں، ایک پارا، دو پارا روزانہ وہ دہرائیں گے. یہ ضروری ہے. قرآن مجید جس طریقے سے یاد کرنے پر بڑی فضیلت اور مبارکبادی دی جاتی ہے، یاد کرنے کے بعد اس کو بھلا دینا یہ بڑا گناہ بھی ہے. اور عزت علیہ ذنوب امتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امت کے گناہ مجھ پر پیش کیے گئے تو میں نے اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں دیکھا کہ کسی آدمی کو ایک سورت یا ایک آیت اللہ نے عطا فرمائی اور وہ اس کو بھلا بیٹھا. تو قرآن مجید کو بھولنا بڑا گناہ ہے. اس بات کا احساس ہمارے ان طلبہ کو بھی ہونا چاہیے، ان کے سرپرستوں کو بھی ہونا چاہیے. جہاں آج انہیں خوشی ہو رہی ہے وہ اس کے اس خوشی کے ساتھ یہ عزم لے کر یہاں سے جائیں کہ وہ ان بچوں کی مدد کریں گے قرآن مجید کو یاد رکھنے میں، اس کو محفوظ کرنے میں اور اس کو اس کے لیے ہر قسم کی سہولت انہیں فراہم کریں گے تاکہ وہ قرآن مجید کا اعادہ کر سکیں، اسے روزانہ پڑھ سکیں، روزانہ دہرا سکیں اور اپنے حفظ کو تازہ رکھ سکیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہ یہ کتاب قرآن مجید اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شبہ نہیں ہے. ھدی للمتقین، متقیوں کے لیے ہدایت ہے. کتاب ہدایت ہے اور ہدایت سب کے لیے، لیکن حقیقت میں اس کتاب سے فائدہ اٹھانے والے مخصوص صفت کے حامل لوگ ہیں اور وہ متقین ہیں. کہ متقین ہی حقیقت میں قرآن مجید سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اگر آپ نے
قرآن پڑھ لیا ہے سیکھ لیا ہے سمجھتے ہیں تو قرآن مجید سے اگر ہدایت حاصل کرنا ہے اپنے آپ کو ہدایت یافتہ بتانا ہے ہدایت یافتہ لوگوں میں شمار کرنا ہے تو ضروری ہے کہ آپ کے اندر تقوی کی صفت پیدا ہو آپ متقی بن جائیں اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں اس لیے کہ یہ انسانی نفس دو قوتوں سے تعبیر ہے دو قوتوں سے مرکب ہے ایک قوت ملکیت ہے تو دوسری قوت بہیمیت ہے اور فطرت کا تقاضا ہے کہ قوت ملکیت ہماری غالب ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے یعنی ہر بچہ قوت ملکیت کے غلبے کے ساتھ پیدا ہوتا ہے اس کی بہیمیت مغلوب ہوتی ہے لیکن جب وہ ماحول میں آنکھیں کھولتا ہے جس معاشرے میں آنکھیں کھولتا ہے جب اس کے اثرات اس پر پڑتے ہیں تو پھر اس کی قوت ملکیت مغلوب ہونے لگتی ہے قوت بہیمیت غالب آتی ہے فَأَبَوَاهُ يُهْوِدَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ کہ اس کے ماں باپ اس کو یہودی عیسائی یا مجوسی یا کوئی اور دین کا ماننے والا بنا دیتے ہیں لیکن فطرتاً اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوت ملکیت کے غلبے کے ساتھ پیدا کیا ہے قوت ملکیت کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر ایک ایسا جذبہ ہو جو ہمیں اچھے اعمال کے کرنے پر ابھارتا ہو اور برائیوں سے بچنے کی طرف ہمیں لے جاتا ہو اسی کو کہتے ہیں کہ اسی کو تقویٰ کہتے ہیں اور ایسے جذبے کا ہونا ہر مسلمان کے اندر مرد اور عورت کے اندر ضروری ہے اگر آپ اسلامی شریعت کی ساری عبادتوں پر غور کریں گے جملہ عبادتوں کا مقصد اور سارے احکامات کا مقصد اسی جذبے کو ایک مسلمان مرد اور عورت کے اندر پروان چڑھانا ہے کہ وہ متقی بن جائے آپ دیکھیں قرآن مجید نے نماز کے متعلق فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر کہ نماز برائیوں سے اور بے حیائیوں سے روکتی ہے یعنی نماز کا مقصد انسان کو اچھا بنانا ہے نیک بنانا ہے صالح بنانا ہے اس کو متقی بنانا ہے اور روزے کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض قرار دیے گئے ہیں جس طریقے سے تم سے پہلے کے لوگوں پر فرض کیے گئے تاکہ تم متقی بن جاؤ اور حج کے بارے میں اللہ نے اس کا مقصد بتایا فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج کہ جو آدمی اپنے آپ پر حج کو فرض کر لے تو حج کے دوران بری باتیں نہیں کرنی ہیں نہ جھگڑا نہیں کرنا ہے اور نہ برائیاں کرنی ہیں اسی طریقے سے قربانی کا فلسفہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ کہ اللہ تعالیٰ کو آپ کی قربانیوں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا ہے وہ مطلوب نہیں ہے وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ لیکن اللہ تعالیٰ کو جو مطلوب ہے اس قربانی کے پیچھے وہ تمہارے دل کی کیفیت ہے آپ کے دل کا جذبہ ہے وہ تقویٰ مطلوب ہے تو غرض تقویٰ یہ ساری عبادتوں کا خلاصہ ہے اس کا مقصد ہے اور اللہ تعالیٰ ہمارے علم کے حاصل کرنے کا مقصد بھی عالم بننے کا مقصد بھی یا قرآن مجید کے حفظ کرنے کا مقصد بھی ہمارے اس کے پیچھے بھی تقویٰ ہی مطلوب ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا انما یخشى اللہ من عباد العلماء کہ علماء ہی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں یعنی علم اس کا مقصد اللہ کا تقویٰ اللہ کی خشیت اپنے دل میں پیدا کرنا ہے جو آدمی جو عالم متقی نہ ہو اللہ سے ڈرنے والا نہ ہو یقین مانیے حقیقت میں وہ عالم نہیں ہے اور تقویٰ اتنا ہی حاصل ہوگا اللہ کی خشیت اتنی ہی حاصل ہوگی جتنا علم ہوگا اسی لئے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ کہ جو ہے جس طریقے سے تقویٰ علم کا مقصد ہے
اسی طریقے سے تقویٰ یہ علم کے حصول کا ذریعہ بھی ہے, علم میں علم کے اضافے کا مقصد اضافے کا ذریعہ بھی ہے کہ اگر آپ علم حاصل کرنا چاہتے ہیں, مزید سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو متقی بننا پڑے گا, اپنے اندر صفت تقویٰ پیدا کرنا پڑے گا. تو غرض یہ تقویٰ انتہائی اہم صفت ہے جو ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے اس کو اپنے اندر پیدا کرنا, اس کو بیدار رکھنا, اس کو پروان چڑھانا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے, مرد کی بھی ذمہ داری ہے, عورت کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ متقی بنے, اپنے آپ کے اندر تقوی کی صفت پیدا کرے. تقوی کیا ہے؟ تقوی کی سیدھی سی تعریف عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ میں, انہوں نے قرآن مجید کی آیت یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ کی تفسیر میں کہا کہ حق کے تقوی یہ ہے, اللہ سے ڈرنا جیسے کہ ڈرنا چاہیے, جیسے کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے وہ یہ ہے کہ ان یطاع فلا یعصی, کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی جائے, اس کی بات مانی جائے, اس کے احکامات کی تعمیل کی جائے, فلا یعصی, اس کی نافرمانی نہ کی جائے, وَأَن يُذْكَرَ فَلَا يُنسَى, اللہ تعالیٰ کو یاد رکھا جائے, اس کا ذکر کیا جائے, اسے بھلایا نہ جائے, وَأَن يُشْكَرَ وَلَا يُكْفَر, اللہ تعالیٰ کی شکر اللہ تعالیٰ کا شکر بجایا نہ جائے اور اس کی ناشکری نہ کی جائے. یہ تقویٰ ہے, اور اس تقویٰ کو اپنے اندر پیدا کرنے کی ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے. ہم جتنا علم حاصل کرتے ہیں, جو کچھ پڑھتے ہیں, سیکھتے ہیں, غرض یہی ہے کہ اللہ کا ڈر, اللہ کی خشیت ہمارے دل میں پیدا ہو اور ہم اللہ تعالیٰ کے مقرب بندوں میں سے شمار ہوں. اللہ تعالیٰ نے تقوی کے بارے میں فرمایا کہ تقوی یہ اللہ کا ایسا حکم ہے جس کی تاکید اس نے قرآن مجید میں کی اور اس کو وصیت کے لفظ سے تعبیر فرمایا, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, یہ ہم نے تم سے پہلے کے لوگوں کو اور تم کو بھی اس بات کی وصیت کی ہے کہ تم اللہ سے ڈرتے رہو. تو اللہ سے ڈرنا یہ اللہ کی وصیت ہے, اللہ کا تاکیدی حکم ہے, لہذا تقویٰ یہ انتہائی اہم چیز ہے بندے کی زندگی میں, ایک مسلمان کی زندگی میں اس کی بڑی اہمیت ہے, اس لیے کہ اس کے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بے شمار فائدے ہیں, دنیا میں تو انسان اس تقوی کی وجہ سے اللہ کی برکتوں سے مالا مال ہوتا ہے کہ اگر وہ متقی ہو, اس کے اندر تقوی ہو, اللہ کا ڈر ہو اور وہ اللہ کو ڈرتے ہوئے اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارنے والا ہو تو اللہ تبارک و تعالی اسے برکتوں سے نوازتے ہیں, اس کے مال میں برکت عطا کرتے ہیں, اس کی اولاد میں برکتیں عطا کرتے ہیں. اللہ تعالی نے قرآن مجید میں کہا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, کہ اگر بستی والے ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان سے اور زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے. یعنی یہ معاشی تنگی کا حل ہے کہ اگر آپ معاش سے پریشان ہیں, معاشی تنگی کو لے کر پریشان ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے نسخہ بتایا ہے کہ آپ متقی بن جائیں, آپ اپنے اندر اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کریں. تقویٰ آپ کے معاشی مسائل کو حل کرنے کا ذریعہ ہے. اگر آدمی مالدار ہے لیکن متقی نہیں ہے تو اس کو برکتیں حاصل نہیں ہوگی. بے شمار دولت حاصل کرنے کے باوجود وہ مال کی لالچ میں لگا رہے گا, اس کو آسودگی حاصل نہیں ہوگی. اس کے برخلاف اگر وہ مالدار ہو, متقی بھی ہو, اللہ سے ڈرنے والا بھی ہو, اللہ کے احکام کا پابند بھی ہو, تو ایسی صورت میں اس کو برکتیں نصیب ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ اس کے نفس کو آسودہ کرتے ہیں اور وہ دنیا میں اطمینان اور چین کی زندگی اس کو نصیب ہوتی ہے. اور یہی تقویٰ ایسی صفت ہے کہ جس کے اختیار کرنے سے زندگی میں مشاکل اور مصیبتیں جب آتی ہیں تو ان سے نکلنے کا راستہ نکلتا ہے, بندہ ان مشکلات سے اپنے آپ کو نکال لے جاتا ہے, نکالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا,
وہ یرزق من حیث لا یحتسب, کہ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے مشاکل سے مصیبتوں سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے. مسلمان پریشان ہیں, پریشانی کی شکایتیں کرتے ہیں اور ان پریشانیوں سے نکلنے کے لیے مختلف قسم کے طریقے ڈھونڈتے ہیں اور مختلف قسم کے وسائل اپناتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک نسخہ بتایا, اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک حل بتایا کہ ہم اللہ سے ڈرنے والے ہو جائیں, اللہ کا تقویٰ اپنے اندر پیدا کرنے والے ہو جائیں. اگر ہم متقی بن جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ ایسے ایسے راستوں سے روزی عطا کرے گا جس کا اسے گمان تک نہ ہو. اور پھر یہی تقویٰ انسان کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بھی ہے, کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ, کہ جو ہے انجام کار متقیوں کے لیے. دنیا میں کتنی بھی پریشانیاں مسلمانوں پر آ جائیں, کیسی ہی حکومتیں ان پر مسلط کیوں نہ ہو جائیں, یہ دنیا میں کتنا ہی ان کو پریشان اور ظلم ان پر کیوں نہ کیا جائے, لیکن اگر وہ صبر کا دامن تھامے رکھیں گے اور تقوی اختیار کریں گے تو انجام کار اللہ تعالیٰ متقیوں کے لیے رکھا ہے کہ انجام ان کے حق میں ہوگا, فیصلہ ان کے حق میں ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دنیا میں کامیابی عطا کرے گا اور آخرت میں بھی, جو آخرت میں تو کامیابی متقیوں کے لیے ہے ہی ہے. اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے متقیوں کے بارے میں کہا کہ متقی ہی اللہ کا ولی ہے. جو متقی ہوتا ہے وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے. اگر آدمی مسلمان مومن ہے اور تقوی والا ہے تو یقین مانیے وہ مرد ہو یا عورت ہو وہ ولی اللہ کا ولی ہے. ان اولیاءہ الا المتقون, اللہ نے کہا کہ اللہ کے اولیاء وہ متقین ہیں, متقین ہی اللہ کے اولیاء ہیں, تقوی رکھنے والے افراد ہی اللہ کے ولی ہیں. لہذا ولی ہونے کے لیے یہ دو شرطیں ہیں, ایمان ہو اور تقوی ہو. اگر آپ کے اندر ایمان ہے اور تقوی ہے تو یقین مانیے آپ اللہ کے ولی ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ نے یہی دو باتیں بتائی ہیں, جو ایمان لائے اور جو اللہ سے ڈرتے رہے وہی لوگ اللہ کے ولی ہیں. اور اسی طریقے سے آخرت میں تقوی کے بڑے فائدے ہیں, تو ان فائدوں کو بتانے کا, اس کو ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم مسلمان بحیثیت مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے شریعت کے پابند ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے احکامات کا ہمیں پابند بنایا ہے, ہم اللہ کے احکامات کو بجا لائیں, اس کی تعمیل کریں, اس کی اطاعت کریں اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی مخالفت نہ کریں, یہی تقویٰ ہے. اگر ہم نے اپنے اندر یہ اچھی صفت پیدا کر لی تو یقین مانیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمیں سرخرو رکھے گا, کامیاب رکھے گا, اللہ کی مدد ہمارے شامل حال رہے گی. اور پھر یہ علم جو ہم حاصل کرتے ہیں, ہم جو پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں, اس کا مقصد بھی تقویٰ ہی ہے. تو جب تقویٰ اتنی اہم صفت ہے تو کیوں نہ اس سلسلے میں ہم سنجیدہ ہو جائیں اور اس کو اپنے اندر پروان چڑھائیں اور اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری جملہ عبادتوں کو قبول فرمائے. اس لیے کہ عبادت بھی اللہ تعالیٰ انہی کی قبول کرتا ہے جو متقی ہوتے ہیں. انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی شریعت کا پابند بنائے, متقی بنائے, نیک اور صالح بنائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.